شے کے معنی کیا ہیں؟ عام طور پہ جب شے کہتے ہیں عام طور پر تو کوئی مادی شے سمجھ میں آتی ہے, سمجھی جاتی ہے نا. شے سے معنی ہے شیئیت جس میں پائی جائے, یعنی مادیت پائی جائے. حکمت اور فلسفے اور عرفان کی زبان میں, علم کی زبان میں اس کے لیے, شے کے لیے مادیت کی شرط نہیں ہے. شے کے لیے مادہ ہونا شرط نہیں ہے. شے کیا چیز ہے؟ شے ہر وہ حقیقت جسے جانا جا سکے, جو ہمارے علم کا موضوع بن سکے, جو کسی قضیہ علمی کا موضوع بن سکے وہ شے ہے. جو کسی لاجیکل پروپوزیشن میں سبجیکٹ بن سکے وہ شے ہے. اس کے لیے مادہ ہونا, میٹر ہونا شرط نہیں ہے. توجہ ہے, بڑی ٹیکنیکل بحث ہے, مگر میں اس ممبر سے ایسی بحثیں کرنے کا عادی بھی ہو چکا ہوں اور اب تو آپ کو بھی عادی بنا دیا ہے. شے کے لیے مادہ ہونا ضروری نہیں ہے. ہر وہ حقیقت شے ہے جو علم کا موضوع بن سکے, جس کی خبر دی جا سکے. اسی لیے جب معصوم سے پوچھا گیا کیا اللہ کو بھی شے کہہ سکتے ہیں, کہا ہاں اللہ کو بھی شے کہہ سکتے ہیں, بس یہ ہے کہ لیس کمثلہ شے. وہ شے ہے مگر ایسی شے کہ اس جیسی کوئی شے نہیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. تو یہ تو شے کے معنی آپ کے ذہن میں اب یہ رہے یاد. شے کے لیے مادہ ہونا شرط نہیں ہے. شے میں مادی کیریکٹرسٹکس ہونی ضروری نہیں ہے. میٹر کی کیریکٹرسٹکس شے میں ہونا ضروری نہیں ہے. شے وہ جو ہمارے علم کا موضوع بن سکے, شے وہ جس کی خبر دی جا سکے, شے وہ جس کے لیے کہا جا سکے کہ ہے. اور شے وہ نہیں ہے جس کے لیے کہا جائے کہ نہیں ہے. شے وہ جس کے لیے خبر دی جا سکے کہ ہے. اب یہ منطق میں